अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल हिमालया किस्त नंबर 30। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, शुक्रिया। रास्ते भर खामोशी तारी रही। फिर शहर के एक बारोनक हिस्से में पहुंचकर पीले रंग की गाड़ी एक इमारत में दाखिल हो गई। इमारत वसी और अरीज़ और बेहद शानदार थी। पोर्च में तो कीमती गाड़ियाँ और भी खड़ी हुई थी। सब नीचे उतर आए और पोर्च के बाएं समत बनी हुई सीढ़ियों से गुजरकर इमारत में दाखिल हो गए। वो सब बड़े अदब से शीरान के पीछे पीछे चल रहे थे। इमारत अंदर से भी बेहद नफीस थी। फर्श पर कालीन बिछे हुए थे। वो इन कालीनों पर चलते हुए एक कमरे के सामने पहुंच गए और फिर वो सब रुक गए। आप अंदर तशरीफ ले जाइए जनाब, उन्होंने कहा और शीरान ने गर्दन हिलाकर अंदर दाखिल हो गया। हालनुमा कमरा था, उम्दा फर्नीचर से आराज था। वो थके थके अंदाज में एक सोफे पर बैठ गया। पे दर पे पेश आने वाले वाक़यात ने उसकी तबीयत को मुकद्दर कर दिया था। अब इसे बैठे हुए ज़्यादा देर नहीं गुजरी थी कि दरवाजे पर कदमों की चाप सुनाई दी और फिर एक तवीलुल कामत आदमी अंदर दाखिल हुआ। ये मुकामी आदमी नहीं था। सुर्खो सफ़ेद चेहरा, ऊपर को उठे हुए बाल, अच्छी खासी शक्ल सूरत का इंसान था और शायद किसी यूरोपीय मुल्क से ताल्लुक़ रखता था। बड़ी बड़ी आंखों में सुर्खी तैर रही थी। जिस्म पर एक उम्दा सूट था। हेलो सर, मुझे ग्रेचर कहते हैं, उसने मुस्कुराते अपना तारुफ कराया। हेलो, शीरान ने आहिस्ता से कहा। ग्रेचर उसके सामने एक सोफे पर बैठ गया था। हमें अफसोस है जनाब कि हमें आपकी तफरीहात में मुदाखलत करना पड़ी। क्या इस मौके पर हमारी मुदाखलत मुनासिब थी? मैं नहीं समझा, शीरान भारी लहजे में बोला। मेरा मतलब है गाउची ग्रुप के अफराद आपसे बदतमीजी के मुर्तकिब हुए थे। हमने उस वक्त तक कोई मुदाखलत नहीं की जब तक आपको कोई ख़तरा पेश नहीं आया, लेकिन इसके बाद ये लाजमी अमर था कि हम इन लोगों से भिड़ जाते। कब से मेरे पीछे लगे हो तुम? शुरू से जनाब, ये हमारी जिम्मेदारी थी। मदाम ने ड्यूटी हमारे सुपुर्द की थी। किसने? शीरान ने पूछा। हम अपने इंचार्ज की बात कर रहे हैं। तुम्हारी इंचार्ज यहाँ कौन है? सर, इस सिलसिले में कुछ बताने की इजाज़त नहीं है। मदाम खुद ही आपसे मुलाकात करेंगी और आपको अपने बारे में तफसीलात बता देंगी। मेरा ख्याल है वो आपको यहाँ का चार्ज भी देंगी, क्योंकि आपके आने के बाद इन इलाकों में और कोई इंचार्ज नहीं रहा है। लेकिन मैं तुमसे उस औरत का नाम पूछ रहा हूँ जिसे तुमने मादाम कहकर मुखातिब किया है। आप यकीन जानिए जनाब, हम उन्हें सिर्फ मादाम कहते हैं। उनका नाम हम में से किसी को नहीं मालूम। ग्रेचर ने जवाब दिया। झूठ बोल रहे हो तुम? हम आपसे झूठ बोलने की जरूरत नहीं कर सकते मिस्टर शीरान, ग्रेचर बदस्तूर मुअद्दिब लहजे में बोला और शीरान ने एक लम्हे में खुद को संभाल लिया। बिला वजह इस आदमी से बहस करने से कोई नतीजा नहीं निकल सकता था और फिर अभी न सही मादाम का नाम बहर सूरत किसी न किसी शक्ल में सामने आ ही जाएगा। तब उसने किसी ख्याल के तहत चौंक कर पूछा, तुम लोग शुरू से मेरे पीछे रहे हो तो तुम्हें ये भी मालूम होगा कि मेरे साथ एक और शख्स भी था जिसका नाम टोनी था। उसका क्या हुआ? पुलिस ने उसे ओरेंटल होटल से गिरफ्तार किया था जनाब, लेकिन हम उसे पुलिस की तहवील में नहीं जाने दे सकते थे। चुनांचे रास्ते में पुलिस पर रेड करके उसे आज़ाद करा लिया गया। ओह, टोनी को आज़ाद करा लिया गया? जी हाँ जनाब, वो आपके सामान के साथ हमारे पास मौजूद है। क्या इसी इमारत में? नहीं जनाब, उसे दूसरी जगह रखा गया है। अगर आप हुक्म दें तो उसे आपके पास भेज दिया जाए। नहीं, इतनी जल्दी नहीं। हाँ, एक और बात, जैसा कि तुमने कहा कि तुम शुरू से मेरे पीछे हो, क्या तुम्हें उस मकान के बारे में मालूम है जहाँ से मैं अभी भी चला था? मेरा मतलब है अगर मैं चाहूँ तो मुझे दोबारा वहाँ ले जा सकते हो? यकीनन जनाब। वैसे आपको वहाँ जाने की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। पूरे रेडून के इलाके में जिस तरफ आप इशारा कर देंगे वो खुद ही आपके कदमों में मौजूद होगी। शीरान ने गर्दन हिलाते हुए कहा। ग्रेचर मुस्कुराती हुई निगाहों से देख रहा था। गलत बातें ज़हन से निकाल दो। शीरान ग्रेचर के तासुरात भांपते हुए गुर्राया। ओह सॉरी जनाब, वैसे ख्वाहिशमंद था इस बात का कि आपकी दोस्ती हासिल करूं। मैं आपकी बेहतरीन मुआवन साबित हो सकता हूं हर सिलसिले में और आप मुझे यकीनी तौर पर एक अच्छा दोस्त पाएंगे। शीरान ने कोई जवाब न दिया। चंद लम्हात वो खामोशी से ग्रेचर की शक्ल देखता रहा, फिर बोला, कहाँ से ताल्लुक़ रखते हो? फिलहाल तो आप यहीं का बाशिंदा समझ लें। वैसे यूरोप के किसी कस्बे में पैदा हुआ था, लेकिन बचपन में इन इलाकों में मुंतकिल हो गया। यहाँ की आबोहवा मेरे खदोखाल पर असरअंदाज नहीं हो सकी, लेकिन दिलो दिमाग इसी माहौल में रचे बसे हैं और मैं इस मुल्क से मोहब्बत करता हूँ। ग्रेचर ने जवाब दिया। मुकामी ज़ुबान भी समझते हो? न सिर्फ बल्कि यहाँ की कुर्बो जवार के तमाम इलाकों की। इसके अलावा भी मैंने दुनिया की बहुत सी ज़ुबानों पर अबूर हासिल किया है। दिलचस्प आदमी हो। अगर मार्लिनों के साथियों में से हो तो फिर यकीनी तौर पर मार्शल आर्ट से भी वाकिफ़ हो गए। तंदुरुस्ती भी बहुत शानदार है। ठीक है ग्रेचर, तुम अगर मेरे दोस्तों में शामिल होना चाहते हो तो मैं खुश आमदीद कहता हूँ। शुक्रिया जनाब, ये मेरी इज़्ज़त अफजाई है। वैसे आपके खादमों में तो पहले भी था, लेकिन अब दोस्तों में शामिल होने के बाद खुद को बेहद मगरूर महसूस कर रहा हूँ। शीरान ने कोई जवाब नहीं दिया। वो गहरी सोच में डूब गया था। और कोई हुक्म है मेरे लिए जनाब? नहीं, अभी कुछ नहीं, मैं आराम करना चाहता हूँ।
آپ کے لیے خوابگاہ موجود ہے، زحمت کریں، گریچر نے کہا اور شیران اس کے ساتھ اٹھ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ ایک خوبصورت آرام گاہ میں پہنچ گیا۔ آرام گاہ کی سجاوٹ پر اس نے کوئی توجہ نہیں دی اور فوم کے گدوں والی خوبصورت مسہری پر دراز ہو گیا۔ اس نے جوتے بھی نہیں اتارے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ گہری نیند سو گیا۔ گریچر اس کے مسہری پر لیٹتے ہی باہر نکل آیا تھا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ وہ کمرے سے تھوڑی دور ہی گیا تھا کہ ایک یورپین لڑکی کسی گوشے سے نکل کر اس کے پاس پہنچ گئی۔ ہیلو گریچر، سنا ہے؟ وہ آ گیا۔ ہاں، گوچی گروپ سے بھیڑ گیا تھا، ہمیں اس کی مدد کرنا پڑی، لیکن اس کے بارے میں تو سنا ہے کہ وہ ابھی بینکاک دیکھ رہا ہے اور یہاں نہیں آئے گا۔ اور کچھ نہیں سنا تھا اس کے بارے میں؟ گریچر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں، کیوں؟ کیسا آدمی لگتا ہے؟ دیکھنے میں بہت شاندار، طویل القامت، چوڑے شانے والا، سرخ و سفید رنگت کا مالی، گریچر نے کہا۔ ویری گڈ۔ ذہانت کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ویسے تم میری انسان شناسی پر بھروسہ تو رکھتی ہو نا؟ بلا شبہ۔ اس کی شکل و صورت جیسی بھی، لیکن فطرت۔ میں نے اسے زیادہ دیر نہیں دیکھا، لیکن اس کی سرشت میں بھیڑیوں جیسی ہے۔ اس کی آنکھوں کی بناوٹ بتاتی ہے۔ فنٹاسٹک، اس کا مطلب ہے ایک آئیڈیل چیف ولا ہے۔ ہم لوگوں کو ساتھ اس کا کیا رویہ رہے گا، یہ دیکھنا ہے۔ اچھا، اجازت، مجھے کام کرنا ہے۔ تم خیال رکھنا اس کا۔ اسے ہینڈل کرنے میں تمہیں کوئی مشکل تو پیش نہیں آئے گی؟ تمہیں ہینڈل کرنے میں کوئی مشکل پیش آئی تھی مجھے؟ منگیشیا نے مسکراتے ہوئے کہا اور گریچر بھی ہنسنے لگا۔ میں تو ایک شریف انسان تھا منگیشیا۔ اچھا، خدا حافظ، گریچر نے کہا اور وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ منگیشیا وہیں کھڑی کچھ سوچتی رہی، پھر مسکراتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ شیران کے کمرے کے سامنے اس کے قدم خود بخود رک گئے۔ ایک لمحے کو اس کے دل میں خیال آیا تھا کہ اس کا جائزہ تو لے۔ گریچر نے بتایا تھا کہ وہ سو رہا ہے۔ بہرحال وہ اس کی میزبان تھی اور پھر خود اس کے دل میں بھی اسے ایک نگاہ دیکھنے کی خواہش تھی۔ چنانچہ اس نے آہستہ سے خوابگاہ کا دروازہ کھولا۔ اندر نیم تاریکی تھی، حالانکہ کمرے کے ایک روشن دان سے سورج کی کرنیں اندر داخل ہو کر ایک دیوار کو روشن کر رہی تھی، لیکن منگیشیا چونکہ باہر تیز روشنی سے آئی تھی، اس لیے چند لمحات میں اندھوں کی طرح کھڑی آنکھیں پھاڑتی رہی۔ پھر جب بصارت بحال ہوئی تو مسہری پر اوندے سیدھے پڑے ہوئے شخص کو دیکھا۔ مسہری پر انتہائی قیمتی بستر پڑا ہوا تھا، لیکن وہ جوتوں سمیت اس پر دراز تھا۔ منگیشیا آگے بڑھ گئی۔ اس نے سونے والے کی شکل دیکھی اور دیکھتی رہ گئی۔ سوتے ہوئے وہ بہت معصوم لگ رہا تھا۔ گریچر نے اس کے بارے میں جو کچھ بتایا تھا وہ کم تھا، یہ شخص تو اس سے کہیں زیادہ شاندار لگ رہا تھا۔ منگیشیا اس کی مسہری کے پائنتی پر بیٹھ گئی اور پھر اس کے ہاتھ اس کے جوتوں کے فیتے کھولنے لگے۔ اس نے باآہستگی فیتے کھولے اور دونوں جوتے اتارے اور انہیں سلیقے سے نیچے رکھ کر اس کے پیروں کی انگلیوں کو سہلانے لگی، لیکن دوسرا لمحہ اس کے تصور سے باہر تھا۔ دفتن اس کی لات منگیشیا کے سینے پر پڑی اور منگیشیا مسہری سے تقریباً 4 فٹ دور قالین پر آ گری۔ اگر فرش پر موٹا قالین نہ ہوتا تو اس وقت لطف ہی آ جاتا۔ تب گرتے ہوئے اس کی چیخ نکل گئی تھی اور اس چیخ کی آواز سے اس کی آنکھ کھل گئی تھی۔ لات شاید اس نے سوتے ہوئے ماری تھی۔ وہ کوہنیوں کے سہارے اٹھ کر تکیے سے ٹک گیا اور سرخ آنکھوں سے منگیشیا کو گھورنے لگا۔ منگیشیا بدحواسی کے عالم میں اٹھنے کی کوشش کرنے لگی، تبھی اس کی غرائی ہوئی آواز ابھری۔ کون ہے؟ اور تو یہاں کیوں آ مری ہے؟ منگیشیا بدحواس ہو گئی تھی، اٹھ کر قالین پر بیٹھ گئی تھی۔ شیران اپنی جگہ سے اٹھا اور مسہری سے نیچے اتر آیا۔ کون ہے تو اور یہاں کیوں آئی ہے؟ سر، آپ کی خادمہ ہوں منگیشیا۔ میں نے سوچا ممکن آپ کو میری ضرورت ہو۔ اس کی بھرائی ہوئی آواز ابھری اور شیران اس کے پاس پہنچ گیا، پر اس نے جھک کر منگیشیا کے بال پکڑے اور منگیشیا کے خلق سے خوفزدہ سی چیخ نکل گئی۔ شیران نے بالوں سے پکڑ کر اسے کھڑا کیا اور اسی طرح پکڑے پکڑے دروازے تک لے آیا۔ پھر اس نے دروازہ کھول کر منگیشیا کو دروازے کے درمیان کھڑا کیا اور ایک لات اس کی کمر پر جھاڑ دی۔ منگیشیا کے حلق سے پھر چیخ نکل گئی تھی۔ اس بار صورتحال بالکل مختلف ہونے والی تھی، لیکن پھر کسی نے اسے بازو میں سنبھال لیا اور اس میں ٹوٹ پھوٹ ہونے سے بچ گئی۔ اسے سنبھالنے والا گریچر تھا۔ منگیشیا نے وحشت زدہ نظروں سے ایک بار گریچر کو دیکھا، پھر اس دروازے کی طرف جہاں سے گزر کر وہ یہاں آئی تھی۔ دروازہ بند ہو چکا تھا۔ مائی گاڈ، وہ انسان ہے یا بھیڑیا؟ اس کے منہ سے آواز نکلی۔ نعمان خان کا فیصلہ تھا۔ اس کے 8 بھائی اس کی بڑائی پر ایمان رکھتے تھے۔ یوں بھی نعمان خان عمر کے لحاظ سے زیرک اور جہاں دیدہ تھا۔ آج تک اس نے جو کچھ کیا تھا بھائیوں کو اس پر اعتراض نہیں ہوا تھا، لیکن وہ نعمان خان کا اچانک فیصلہ سن کر ہکا بکا ضرور رہ گئے تھے۔ نعمان خان کے چہروں سے ان کی حیرت کا اندازہ لگا رہا تھا۔ پھر اس نے مسکراتے ہوئے کہا، میں جانتا ہوں یورپ کی فضائیں تمہیں بہت پسند ہے، کیونکہ تم نے اپنی عمر کا بیشتر حصہ یہیں گزارا ہے، لیکن موجودہ حالات تم دیکھ رہے ہو۔ ہمیں یہاں ہمارا مقام نہیں مل سکا۔ اتنی مشکلات سے گزرنا پڑ رہا ہے ہمیں کہ اس سے قبل کبھی نہ گزرے تھے۔ اس کے باوجود میری خواہش ہے کہ تم لوگوں سے اگر کوئی مجھ سے کوئی سوال کرنا چاہے تو ضرور کرے۔ میں نے اپنے فیصلے پر کسی پر مسلط نہیں کرنا چاہتا۔ میں چاہتا ہوں کہ آپس میں صلاح اور مشورے سے ہر کام کو۔ نعمان خان کے تیسرے بھائی رزاق خان نے کہا، نعمان بھائی، آپ نے جو فیصلہ کیا ہے، مجھے بلکہ ان تمام لوگوں کو اس کا یقین ہے کہ وہ دانشمندانہ ہوگا اور اس کے پس پردہ کوئی ایسی بات ضرور ہوگی جو ہم سب کے مفاد میں ہوگی۔ لیکن اگر آپ پسند کریں تو ہمیں ضرور بتا دیں کہ بینکاک جانے کا فیصلہ کیوں کیا گیا ہے۔ نعمان خان نے آنکھیں بند کر کے گردن ہلائی اور کہنے لگا، دراصل فرانہ میں ہمیں جس طرح لوٹا گیا ہے رزاق خان،
وہ انسان کی زندگی کے ایسے المیوں میں سے ایک ہے جس سے بہت کم لوگ دوچار ہوتے ہیں۔ باپ کی موت کا ہمیں کوئی اندازہ نہیں تھا، ہماری ماں نے ہمیں کبھی اس کا احساس نہ ہونے دیا۔ میں بزرگ و محترم چچا خان کے بارے میں کچھ کہنا نہیں چاہتا۔ اگر حالات پر غور کرتا ہوں تو وہ شخص بھی مجھے بے قصور نظر آتا ہے۔ وہ ایک شدت پسند پہاڑی ہے جس سے تمام زندگی اپنی روایتوں کے درمیان گزاری ہے، جو پہاڑوں سے منسوب ہے۔ اس کے سینے میں انتقام کا پودا پروان چڑھتا رہا، جوان ہو گیا اور اس نے انتقام کی آگ کو بھڑکا دیا، لیکن ہمارا مد مقابل باظرف نہیں تھا۔ بے شک ہمارے ہاتھوں اس کی ماں ماری گئی تھی، لیکن اس کے جواب میں وہ ہم سب کو قتل کر دیتا تو یہ دلیری کی بات ہوتی، لیکن اس نے نعمان خان کی آواز میں لرزش پیدا ہو گئی۔ چند لمحات وہ خاموش رہا، پھر بولا، اس نے غلاظت کا ثبوت دیا، جو کچھ اس نے کیا وہ انتقام نہیں تھا۔ بس میں اسے صحیح الفاظ نہیں دے سکتا۔ اگر شیران ہماری ماں کو قتل کر دیتا تو تم میں سے 2-3 کو مار دیتا تو یقین کرو میرے دل میں اس کے خلاف نفرت ضرور ہوتی۔ انتقام کا جذبہ میرے سینے میں اسی انداز میں پل رہا ہوتا جس طرح پہاڑوں کی روایت ہے، لیکن یہ ایک پروکار دشمنی ہوتی اور ہم طویل عرصہ تک اس کا فیصلہ کرتے رہتے۔ بہرحال میں بار بار اس دکھ بھرے وقت کا تذکرہ نہیں کروں گا۔ شیران سے انتقام لینے کے لیے میں نے قسم کھائی ہے، لیکن اس طرح نہیں۔ میں نے زندگی سے ایک طویل معاہدہ کیا ہے اور میں اس کا انتظار کروں گا۔ وہ بچ کر کہاں جائے گا مجھ سے؟ چچا خان ہمارے دل جوئی نہ کر سکا، اس کی وجہ سے ہمیں مشکلات سے گزرنا پڑا۔ ہم اسے چھوڑ چکے ہیں اور اب ہمیں اپنے قدموں پر کھڑا ہونا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں، ہاں، لیکن کامیاب نہیں ہے۔ بتاؤ کیا حاصل کیا ہم نے یہاں اور آئندہ کیا امکانات ہیں اس میں؟ ہاں، یہاں ہمیں کوئی موقع نہیں مل سکا، اس لیے میں یہاں سے جا رہا ہوں۔ بینکاک ہی جانے کا فیصلہ کیوں کیا ہے؟ اتفاق سے اس کا ایک موقع مل گیا ہے۔ ایک شخص ہمیں وہاں بھیجنا چاہتا ہے اور وہی اس کے لیے انتظامات کر رہا ہے۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ کاروبار کرتا ہے، شاید اسمگلنگ، نعمان خان نے جواب دیا اور رزاق خان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس خوبصورت موقع کو ہاتھ سے گنوانا دانش مندی نہیں ہوگی، اسے مسکراتے ہوئے کہا، اور نعمان خان چونک پڑا۔ ہم آپ کی وجہ سے خاموش تھے بھائی جان، ورنہ ہم لوگوں نے بارہا اس بارے میں سوچا اور آپس میں گفتگو کی تھی۔ کیا؟ یہی کہ اگر سڑکوں پر محنت مزدوری تلاش کرتے رہے تو زندگی گزر جائے گی اور کچھ نہیں ملے گا۔ ہماری اپنی خواہش بھی یہی تھی کہ کوئی ایسا قدم اٹھایا جائے جس کا فیصلہ فوری ہو۔ نعمان خان چند لمحات خاموش رہا، پھر بولا، تو تم لوگ مجھ سے متفق ہو؟ 100%۔ اس بار سب نے جواب دیا۔ بس تو تیاریاں کر لو، میں ڈاکٹر بریٹو سے اپنی آمادگی کا اظہار کیے دیتا ہوں۔ تمام بھائیوں نے اس سے اتفاق کا اظہار کیا تھا اور 2-3 دن کے بعد نعمان نے ڈاکٹر بریٹو کو اپنی روانگی کے فیصلے سے مطلع کر دیا۔ ڈاکٹر بریٹو نے اس سے کہا تھا کہ وہ فوری طور پر انتظامات کر رہا ہے اور جلدی اس سلسلے میں اطلاع دے گا۔ بہرطور کوئی خاص تیاری تو کرنا نہیں تھی، یہاں وہ لوگ ابھی تک اپنے لیے کوئی بہتر مقام تلاش نہیں کر پائے تھے۔ ایک مخصوص وقت پر تمام کے تمام بینکاک کے لیے چل پڑے۔ ڈاکٹر بریٹو نے ان سب پر مکمل اعتماد کیا تھا۔ آئی بھی نعمان خان کے ساتھ ہی اسے دیکھ کر نعمان خان کے بھائی آپس میں اشارے بازیاں کرنے لگے تھے۔ رزاق خان نے اپنی سیٹ کے برابر بیٹھتے ہوئے شارق خان سے کہا، یہ لڑکی تمہیں یاد ہے نا شارق خان؟ کیا مطلب، بھول گئی اسے؟ میرا خیال ہے میں نے اسے پہلی بار دیکھا ہے۔ نہیں، تیسری بار، رزاق خان نے کہا۔ کیا مطلب، کیا ہم اسے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں؟ شارق خان بولا، ہاں، یا تو تم اس پر توجہ نہیں دی یا پھر تمہاری یادداشت زیادہ بہتر نہیں ہے۔ یہ وہی لڑکی نہیں جس کی نعمان خان نے مدد کی تھی، ایک اور لڑکی اس کے ساتھ تھی، اور جب وہ آوارہ گرد گنڈے نعمان خان پر حملہ ور ہو رہے تھے تو ہم نے ان پر فائرنگ کی تھی اور پھر دوسری بار ہمارے گھر آئی تھی۔ او ہاں، یقیناً وہی ہے، بس چہرہ میرے ذہن میں نہیں رہا، شارق خان نے کہا۔ لیکن تعلقات کافی گہرے ہو گئے ہیں۔ ڈاکٹر بریٹو اس کا باپ ہے، اس نے ہمیں بینکاک بھجوانے کا انتظامات کیے ہیں اور محترمہ بھی ہمارے ساتھ جا رہی ہے۔ کیا خیال ہے؟ بات تشویشناک ہے، شارق خان نے کہا۔ وہ کیسے؟ ایک یورپین لڑکی ہماری بھابھی بن سکتی ہے؟ بننا تو نہیں چاہیے، اور اگر نعمان بھائی نے فیصلہ کر لیا تو پھر یہ یورپ کی پہلی شریف لڑکی ہوگی جو ہمارے سامنے آئے گی، کیونکہ نعمان بھائی پر ہمیں اتنا اعتماد ہے کہ وہ کسی ایسی ویسی لڑکی کو ہماری بھابھی نہیں بنائے گا۔ آگے کی سیٹ پر بیٹھے ہوئے بھائی بھی اس گفتگو میں شریک ہو گئے، ان کی نگاہیں بار بار آئی وی کی طرف اٹھنے لگی۔ بالآخر وہ بینکاک پہنچ گئے۔ ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کے نصف درجن افراد موجود تھے۔ نہایت عزت و احترام کے ساتھ اعلیٰ درجے کی کاروں میں بٹھا کر انہیں خوبصورت کوٹھی پر لے جایا گیا جو انتہائی پرفضا علاقے میں تھی۔ گیترو نامی مقامی شخص نے جو عمدہ لباس میں ملبوس تھا نعمان خان سے کہا، آپ مجھے اپنے خادموں میں تصور فرمائیں، مجھے آپ کی مہمانداری کے لیے مقرر کیا گیا ہے مسٹر نعمان خان۔ میں اسی عمارت کے بیرونی حصے میں ہوں، آپ کسی بھی ضرورت پر مجھے طلب کر سکتے ہیں، یہاں آپ کی ضرورت کی ہر چیز مہیا کی جائے گی۔ ضروریات کی تمام چیزیں یہاں موجود ہیں، آپ جس طرح چاہے بینکاک کی سیر کریں۔ اس کے لیے اگر آپ کو کسی گارڈ کی ضرورت ہو تو اس کا بھی انتظام کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، نعمان خان نے کہا۔
आईवी को एक अलग कमरा दे दिया गया था, लेकिन न जाने किस किस्म की लड़की थी। बज़ाहिर तो इंतहाई मॉडर्न और फैशनेबल थी, लेकिन आम हालात से हटकर एक अजीब फितरत की मालिक मालूम होती थी। नोमान उससे बेहद मुतासिर हुआ था। आईवी, तुमने और डॉक्टर ब्रिटो ने मुझ पर जो एहसानात किए हैं, मैं इनका सिला तुम्हें ज़िंदगी में कभी नहीं दे सकता। मैं चाहता हूँ कि तुम्हें यहाँ भी कोई तकलीफ़ ना हो। मेरी ख्वाहिश है आईवी कि तुम उन तमाम तकल्लुफ़ात से काम नहीं लोगी। जब हमारे और तुम्हारे दरमियान इतने गहरे तल्लुकात पैदा हो गए हैं तो फिर तकल्लुफ़ात के कुछ और पर्दे हट जाने चाहिए। ये तुम पर मुनहसर है नुमान खां, आईवी ने पुरस्कार लहजे में कहा। क्या मतलब? नुमान खां सादगी से बोला। मैंने कहा ना, जिस हद तक खुद से करीब आने का मौका दोगे मैं तुमसे करीब आती चली जाऊंगी। बाकी रही एहसानात की बात तो मैं नहीं जानती कि इन एहसानात की नोयत क्या है। मैं तुम्हें बेतकल्लुफ़ी से बता दूं नुमान खां, मेरे वालिद साइंसदान हैं। मैं बजा तौर पर उन पर फ़ख्र कर सकती हूँ, लेकिन उनकी ज़हनी पहुँच बहुत बुलंद है। लेकिन एक हकीकत का एतराफ़ भी करना चाहती हूँ मैं तुम्हारे सामने, आईवी ने कहा और नुमान खां चौंक से देखने लगा। कैसी हकीकत? उसने सवाली अंदाज में कहा। नुमान खान, कोई बेटी अपने बाप की तरफ से किसी के ख्यालात ख़राब नहीं करती, लेकिन मेरी निगाह में तुम्हारी एक हैसियत है। यकीन करो, ये हैसियत उसी वक्त बन गई थी जब मैंने पहली बार तुमसे मुलाकात की थी। बहरहाल मैं तफसील में नहीं जाऊंगी। डैडी साइंसदान है, बेहद ज़हीन है, लेकिन उनकी साइंसी सलाहियतें मनफी रंग रखती हैं। उन्होंने आज तक इंसानी भलाई के लिए कुछ नहीं किया, बस दौलत कमाई है और अब भी इसी तगोदो में मसरूफ़ हैं। दौलत कमाना बुरी बात तो नहीं आईवी, हाँ, लेकिन मनफी ज़राए से भी। तुम इस बात को नापसंद करती हो। तुम्हारी राय जानना चाहती हूँ। मेरी राय जानकर तुम्हें ज़्यादा खुशी नहीं होगी आईवी, नुमान खान ने सरलेजे में कहा। इसके बावजूद मैं जानना चाहती हूँ, आईवी ने मुस्कुराते हुए कहा। बस मैं डॉक्टर से इख्तलाफ नहीं रखता। वो जो कुछ भी है एक उम्दा इंसान है, और अगर किसी वजह से उन्होंने इस ज़िंदगी का फैसला किया है तो वो गलत नहीं होगा। आईवी के होंठ बदस्तूर मुस्कुराते रहे। नुमान खां के अल्फाज ने उस पर कोई ख़ास असर नहीं किया था। चंद लम्हात खामोश रहने के बाद उसने कहा, वैसे अब क्या प्रोग्राम है नुमान खां? बैंकॉक में तुम पहली बार आए होगे। बिल्कुल पहली बार, नुमान खां ने जवाब दिया। बहुत खूबसूरत जगह है, यूरोप से कतई मुख्तलिफ। तुम्हारा एशिया है, लेकिन मेरा ख्याल है बैंकॉक तुम्हारे अपने इलाके से बिल्कुल मुख्तलिफ होगा, आईवी ने कहा। हमारा इलाका? नुमान खान ने अजीब से लहजे में कहा। आईवी, अगर कभी ज़िंदगी में मौका मिल सका तो मैं तुम्हें अपना इलाका दिखाऊंगा। हमारी धरती सारे जहान से ज़्यादा हसीन है। मैं तुम्हें उन बर्फपोश चट्टानों की दास्तान सही अल्फाज में नहीं सुना सकता जो ज़िंदगी और रुमानियत से भरपूर होती हैं। मैं ढलानों पर उगे हुए जंगलों के बारे में तुम्हें तफसीलात नहीं बता सकता, जहाँ वहशी दरिंदे कलीले करते फिरते हैं और पहाड़ों के जियाले इनका शिकार करते हैं। ये वहशी दरिंदे इन जियालों को देखकर इस तरह खौफजदा हो जाते हैं जैसे किसी खतरनाक जानवर को देखकर कुत्ता दुम दबा लेता है। मेरा देश दिलेरों का देश है, लेकिन हर खूबसूरत शहर में कोई बदनुमा शह भी होती है। वहाँ की रवायात इन सफ़ेद पहाड़ों की बेदाग पिशानी पर धब्बों की मानिंद है। हम लोग दुश्मनी के ऐसे बंदरों में गिरफ्तार रहते हैं जो सदियों से में जकड़े हुए हैं और जिन्हें तोड़ना हमारे बस की बात नहीं रही है। हम पहाड़ों को उनकी जगह से हिला देते हैं, चट्टानों को उखाड़कर फेंक देते हैं, लेकिन अपने सीनों से दुश्मनी के वो बीज नहीं उखाड़कर फेंक सकते जो हमारे ख़ानदानों की तबाही का बाइस बनते रहते हैं। नुमान खां अजीब से लहजे में कह रहा था और आईवी मुतहय्यराना अंदाज में सुन रही थी। फिर उसने कहा, मुझे कुछ और तफसील बताओ नुमान खां। छोड़ो आईवी इस जिक्र को, मैं अफसरदा हो जाऊंगा, नुमान खां ने कहा। मगर मैं जानना चाहती हूँ, आईवी ने जिद करते हुए कहा। क्या जानना चाहती हो? तुमने जिन रवायत की बात की है, क्या वो हमेशा से तुम्हारे कबाइल की रवायत बनी रही है? हाँ, न सिर्फ मेरे कबीले की रवायत बल्कि पहाड़ों में रहने वाले सब के सब इसी लानत का शिकार हैं। हम लोगों की दुश्मनियाँ सदियों तक चलती हैं। बस यूँ समझ लो कि एक तरह से ये हमारी ज़िंदगी का जुज़ है। हर रोज़ नए नए अलमिया जन्म लेते हैं, घर उजड़ जाते हैं और ख़ुद हमारे अपने ज़मीर भी दागदार हो जाते हैं। लेकिन ये रस्म पहाड़ों की रस्म है। न जाने कब इन पहाड़ों से इन रस्म और रवायात का ख़ात्मा होगा, न जाने कब, न जाने कब। क्या तुमने कोई तहरीक नहीं चलाई इसके खिलाफ? आईवी ने पूछा। तहरीकें चलती हैं और दम तोड़ देती हैं। कोई सरकश फिर किसी की ज़िंदगी से खिल जाता है और सारे असूल कच्चे धागे की मानी टूट जाते हैं। बर्फ की सफ़ेद चट्टानें खून से रंगीन हो जाती हैं और फिर इसके जवाब में खून उछलता रहता है। पहाड़ों की हर चट्टान ऐसी लातादाद दास्तानों की अमीन है। गोलियों की गूंज इन पहाड़ों में हमेशा रहती है। अनोखी जगह होगी वो, आईवी ने कहा। हाँ, बेहद अनोखी, बहुत दिलकश। तुम्हारी भी किसी से दुश्मनी है नुमान खान? आईवी ने सवाल किया और नुमान खान की आंखें ख्वाबनाक हो गई।
دیر تک وہ خلاؤں میں گھورتا رہا، پھر بولا، ہاں میری بھی دشمنی ہے، میں اس کی آواز بند ہو گئی۔ شدت جوش سے اس کے چہرے پر آگ ہی آگ برسنے لگی تھی۔ آئیوی نے آگے بڑھ کر اس کے بازو پر ہاتھ رکھ دیا۔ نعمان خان، خود کو سنبھالو، کیا ہو گیا تمہیں؟ عجیب متضاد کیفیت ہے اس وقت تمہاری۔ کیا تم خود اس رسم کو، اس روایت کو نہیں توڑ سکتے؟ اگر تمہارے دل میں کسی کے خلاف دشمنی ہے تو تم اس دشمنی کو ختم کرنے کی ابتدا نہیں کر سکتے۔ تمہیں تو اس روایت سے نفرت ہے۔ نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتا، بہت مشکل ہے، ناممکن ہے یہ میرے لیے، قطعی ناممکن۔ نعمان خان کی حالت عجیب ہو گئی تھی۔ آئیوی خاموشی سے دیکھتی رہی، پھر وہ ایک ٹھنڈی سانس لے کر مسکرانے لگی۔ واقعی وہ انوکھا دیس ہوگا جہاں کے تم باشندے ہو۔ بہرحال چھوڑو ان باتوں کو، تم سنجیدہ ہو گئے، آؤ اس عمارت کا جائزہ لیں، نہ جانے اس دریا کا کیا نام ہے۔ آئیوی اسے ساتھ دے کر باہر نکل گئی۔ معزز سامعین حضرات، ہمالیہ کی یہ داستان ابھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں دیکھتے رہیے۔ اردو داستان۔ اللہ حافظ۔